आया जब तू पहली बार बोला था मैं चिल्लाई थी, झूम उठी थी, पर अब तू जो बोलता है तो मैं सहम जाती हूँ, मर जाती हूँ। दुआ को हाथ उठाते हुए लरजता हूँ, कभी दुआ नहीं मांगी थी माँ के होते हुए। ये ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर लौटूं मेरी माँ सजदे में रहती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरी माँ जिंदा होती मैं नमाज में अल्लाह के हुजूर खड़ा होता। माँ आवाज देती और मैं नमाज छोड़कर माँ के पास चला जाता और दुनिया वालों को बताता कि माँ की अजमत क्या होती है। हवा दुखों की जब आई खज़ां की तरह, मुझे छुपा लिया मट्टी ने मेरी माँ की तरह। उन्वान है मोहब्बत और किताब है जिंदगी, माँ बाप के बगैर आजाब है जिंदगी। हाथ बुरे थे मगर रखती थी नवाब बनाकर, हम गरीब थे ये सिर्फ मेरी माँ जानती थी। वक्त बदला, लोग बदले, साल बदला, सब कुछ बदला, पर नहीं बदली तो मेरी माँ। हर मुश्किल आसान होती है जिंदा जब तक माँ होती है। घर लौट के रोएंगे माँ बाप अकेले में, मट्टी के खिलौने भी सस्ते न थे मेले में। न जाने आटे में क्या मिलाती है माँ, घर जैसी रोटियां दुनिया में कहीं नहीं। खूबसूरती की इंतहा देखी जब मुस्कुराते हुए मैंने अपनी माँ देखी। मुझे मोहब्बत है अपने हाथों की तमाम उंगलियों से, ना जाने कौन सी उंगली पकड़कर माँ ने चलना सिखाया होगा। मेरी जुबान को मिल जाती है मिठास जब भी माँ से कलाम करती हूँ। मेरी माँ मेरे लिए दुआ करती है, इसलिए तो रास्ते की हर शय हया कर दिया करती है। मुख्तसिर होते हुए भी जिंदगी बढ़ जाएगी, माँ की आंख चूम लीजिए रोशनी बढ़ जाएगी। या रब मेरी माँ को लाजवाल रखना, मैं रहूं ना रहूं मेरी माँ का ख्याल रखना। मेरी खुशियाँ भी ले लो, मेरी सांसें भी ले लो, मगर मेरी माँ के गिर्द सदा खुशियों का जाल रखना। आमीन। आईना देखकर खुश है मेरी आंखें बेहद, मेरे चेहरे में मेरी माँ की मुशाबहत भी है। सितारे जैसी रोशन है मेरी पेशानी, अब जब से मेरी माँ ने इसे चूमा है। आपके जाने के बाद मेरी कमर पर कोई थपकी नहीं देता, मुझे कोई बेवजह दुआएं नहीं देता। हर मुश्किल आसान हो जाती है जब तक जिंदा माँ होती है। तेरे हाथों की करामत की तो फिर बात ही क्या माँ, मुझको तेरे कदमों की मट्टी भी शिफा देती है। मैंने कल शब चाहतों की सब किताबें फाड़ दी, सिर्फ एक कागज पर लिखा लफ्ज माँ रहने दिया। दास्तान मेरे लाड प्यार की एक हस्ती के गिर्द घूमती है। प्यार जन्नत से इसलिए है मुझे कि ये मेरे माँ के कदम चूमती है। सख्त रातों में भी आसान सफर लगता है, ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। तेरे दामन में सितारे हैं तो होंगे ऐ फलक, मुझको अपनी माँ की मैली ओढ़नी इतनी अच्छी लगी। इस तरह मेरे गुनाहों को वो धो देती है, माँ बहुत गुस्से में होती है तो रो देती है। रुखसत घर से करती है वो लाख दुआएं देकर, माँ के दिल में वुसअत रब ने अपने जैसी रखी है। मेरे आमाल ऐसे हैं कि मैं कब की मर गई होती, मुझे ये जिंदगी दी है मेरी माँ की दुआओं ने। चलती फिरती हुई आंखों से अज़ां देखी है,
میں نے جنت تو نہیں دیکھی، ماں دیکھی ہے۔ دنیا میں خدا کی محبت کا دوسرا روپ ماں ہے۔ انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو ایک ماں ہی ہوتی ہے جو اسے سب سے زیادہ اپنائیت دیتی ہے۔ جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ساری عبادتیں مل کر بھی ماں کی خدمت کے برابر نہیں ہو سکتی۔ ماں وہ ہستی ہے جو معذور اور لاچار اولاد کو بھی بے سہارا نہیں چھوڑتی۔ ماں وہ ہستی ہے جو برتن دھو کر لوگوں کے گھروں کی صفائیاں کر کے اپنی اولاد کا پیٹ پالتی نظر آتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو اولاد کی تھوڑی سی تکلیف پر بھی تڑپ جاتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو قرض کی چکی میں پس کر بھی اولاد کی فرمائشوں کو پورا کرتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو شوہر کی وفات کے بعد بھی اولاد کو در بدر بھٹکنے نہیں دیتی۔ ماں وہ ہستی ہے جو اولاد کو گرم و نرم بستر پر لیٹا کر خود ٹھنڈے فرش پر لیٹ جاتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو اپنے منہ کا نوالا بھی اولاد کے منہ میں دے کر خوش ہوتی ہے اور خود بھوکی سو جاتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو اولاد کی خاطر سردیوں کی ٹھنڈی اور لمبی راتیں جاگ کر گزار دیتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو اپنی خواہشات قربان کر کے اولاد کی خواہشات کو پورا کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ ماں کی عظمت اور بڑائی کا ثبوت اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا کہ رب کریم جب انسان سے اپنی محبت کا دعویٰ کرتا ہے تو اکیلے ماں کو مثال بناتا ہے۔ ہر رشتے کی محبت کو الفاظ میں بیان کیا جا سکتا ہے مگر ماں کی محبت ناقابل بیان ہے۔ ماں کی محبت وہ سدا بہار پھول ہے جس پر کبھی خزاں نہیں آتی۔ ماں تو اولاد پر قربان ہو جایا کرتی ہے۔ ماں کے بغیر گھر ہمیشہ ویران نظر آتا ہے۔ ماں کی محبت ہمالیہ کا وہ پہاڑ ہے کہ جس کی بلندیوں کو آج تک کوئی چھو نہیں سکا اور نہ چھو سکے گا۔ ماں کی محبت وہ گہرا سمندر ہے جس کی گہرائی کو آج تک کوئی ناپ نہ سکا اور نہ ہی ناپ سکے گا۔ موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں تب کہیں جا کر تھوڑا سکون پاتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو خود تو گرمی برداشت کرتی ہے مگر اولاد کو اس تکلیف سے بچانے کی کوشش کرتی ہے۔ ماں ایسا لفظ ہے جو دونوں ہونٹوں کے ملاپ کے بغیر ادا نہیں کیا جا سکتا۔ ماں وہ ہستی ہے جو اپنی اولاد کے آرام کی خاطر اپنا چین سکون قربان کرتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو اپنے خون جگر سے اولاد کو پالتی ہے۔ اجڑے باغوں میں بہار نہیں آتی، سوکھے پھولوں میں نکھار نہیں آتی، گزر جاتی ہے زندگی انگاروں پر، ماں بچھڑ جائے تو بار بار نہیں آتی۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی پیشانی پر نور، آنکھوں میں ٹھنڈک، الفاظ میں محبت، آغوش میں دنیا بھر کا سکون، ہاتھوں میں شفقت اور پیروں تلے جنت ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جو نافرمان اور بد کردار اولاد کو بھی اپنے سایہ، شفقت اور ممتا کی ٹھنڈک سے محروم نہیں رکھتی۔ لفظ ماں سنتے ہی دل و دماغ ایسے تر و تازہ ہو جاتے ہیں جیسے بارش بنجر زمین کو تر و تازہ کر دیتی۔ ماں ایک ایسی ہستی ہے جو ہو تو آنگن میں بہار آ جاتی ہے اور جو نہ ہو تو تمام تر رونق کے باوجود گھر ویران لگتا ہے۔ ماں باپ سے کبھی شکوہ نہ کرنا کہ انہوں نے آپ کو کیا دیا، شاید ان کے پاس بھی ساری زندگی کچھ نہیں تھا۔